पंजाब असम्बली को तहलील हुए आज 31 और KP असम्बली को तहलील हुए 27 रोज़ गुजर चुके हैं, मगर आज तक इन असम्बलीज़ के इंतखाबात की तारीख का दूर दूर कुछ पता नहीं। जबकि आईन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन 90 रोज़ में इंतखाबात कराने का पाबंद है। जुमे को लाहौर हाई कोर्ट ने भी अपने फैसले में इलेक्शन कमीशन को वाज़ेह हुक्म दिया था कि वो गवर्नर से मुशावरत करके फौरी तौर पर पंजाब असम्बली के इंतखाबात की तारीख का ऐलान करे। इस पस मंज़र में आज सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की सरबराही में इलेक्शन हुक्काम ने गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से मुलाकात भी की, मगर पंजाब असम्बली के इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ इजलास में कोई फैसला नहीं हुआ। तर्जुमान गवर्नर पंजाब के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट के फैसले में कुछ अमूर और गवर्नर के मशावरती किरदार के कुछ पहलू वजाहत और तशरीह तलब हैं, जिसके लिए कानूनी और आइनी माहिरीन से मशावरत के बाद अदालत से रुजू किया जाएगा। इससे कबल इलेक्शन कमीशन ने कहा था तारीख देने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन का नहीं, ये इख्तियार गवर्नर का है। जबकि इलेक्शन कमीशन के बयान के मुताबिक आज के इजलास में गवर्नर पंजाब ने अपना मौक़िफ़ दोहरा दिया कि अगर असम्बलियाँ खुद तहलील होती हैं तो गवर्नर इंतखाबात की तारीख देने का पाबंद नहीं। लगता है कि इंतखाबात की तारीख को लेकर इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब पिंग पोंग खेल रहे हैं। इस अहम मामले पर ना आईन का साफ साफ हुक्म काम आया, ना ही बराह रास्त अदालती हुक्म। दूसरी जानिब आइनी माहिरीन का कहना है कि गवर्नर से मुशावरत के बाद इंतखाबात की तारीख देने का जिम्मेदार इलेक्शन कमीशन ही है। ऐसा ना करने पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जेल भी हो सकती है, क्योंकि ये आइन की खिलाफ वर्जी भी है और अदालती हुक्म की भी। जो लाहौर हाई कोर्ट का जजमेंट है उसमें इसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं है कि गवर्नर नहीं देगा, डेट इलेक्शन कमीशन देगा, पहली बात। दूसरी बात, वो इमीडिएटली अनाउंस करेगा। सिर्फ गवर्नर के साथ कंसल्टेशन होनी है। गवर्नर के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो ये कहे कि इलेक्शन 90 दिन में नहीं होने चाहिए। किसी सूरत में इलेक्शन कमीशन ये इलेक्शन 90 दिन से बियॉन्ड डिले नहीं कर सकता। ये फैसला क्रिस्टल क्लियर है। अगर इलेक्शन कमीशन इसकी कोई वायलेशन करेगा तो द चीफ इलेक्शन कमिश्नर विल बी हेल्ड इन कंटेम्प्ट एंड ही कैन बी सेंट टू जेल and that can be a ground for his disqualification as the chief election commissioner. आज PTI के सीनियर नायब सदर फवाद चौधरी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पंजाब खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स के खिलाफ आइनी कार्रवाई का मुतालबा भी किया। मौजूदा सूरत हाल में ये कोई इबहाम नहीं कि नून लीग और हुकूमत में शामिल नून लीगी वज़रा या नून लीगी हुकूमत हर सूरत में इलेक्शन का इल्तवा चाहती है। ना वो पंजाब में इलेक्शन चाहते हैं, ना KP में, बल्कि बयानात से लगता है कि अक्टूबर में कौमी असम्बली के इलेक्शन के हवाले से भी इनकी ख्वाहिश है कि उसका भी इल्तवा हो जाएगा। कि पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो ज़रदारी इस मौक़िफ़ की मुकम्मल तौर पर तरदीद कर चुके हैं और इससे फासला इख्तियार कर चुके हैं। इस मौक़िफ़ की तर्जुमानी अब से सिर्फ 2-3 रोज़ कबल वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने तफसील से की थी और उन्होंने बताया था कि क्यों इलेक्शन नहीं होने चाहिए, पंजाब के भी और KP के भी इलेक्शन। और इस सिलसिले में उन्होंने मुख्तलिफ तावीलात भी रखी थी और कहा था कि फ़ंड्स की भी कमी है, जिस पर उन्हीं की जमात के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा इलेक्शन ऐसी ज़िम्मेदारी है 90 दिन के अंदर असम्बली तहलील होने के कि अगर इसके लिए पैसे नहीं है तो कर्जा लेके इलेक्शन किया जाए। ये याद दिलाया था राना सनाउल्लाह को शाहिद खाकान अब्बासी ने। आज वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी मलिक अहमद ख़ान ने एक बार फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिफा किया कि इलेक्शन का इल्तवा क्यों होना चाहिए, और गवर्नर पंजाब अगर तारीख नहीं दे रहे तो उन्होंने इसका बाकायदा दिफा किया और उन्होंने तस्लीम किया कि आइन के मुताबिक 90 रोज़ में इंतखाबात कराना ज़रूरी है, मगर साथ फिर फ़ौरन ये भी कहा कि आइन ही के मुताबिक आम इंतखाबात के वक्त सूबों में निगरां हुकूमत का क़याम भी लाजिम है। लेकिन मलिक अहमद ख़ान साहब चाहे इस वक्त जान के याद न रखना चाहते हों, लेकिन अब से 1-2 साल पहले जब PTI की हुकूमत थी, PDM इंतखाबात तवस मुद्दती इंतखाबात का मुतालबा कर रही थी, तो उस मुतालबे में कौमी असम्बली के इंतखाबात की बात होती थी और ये कहा जाता था कि कौमी असम्बली के इंतखाबात अलग हो जाएँ, सूबाई असम्बली के इंतखाबात अलहदा हो जाएँ। तो इसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं है और इसमें दर्जनों बयानात हैं उस वक्त की PDM की लीडरशिप जो कि आज भी इस हुकूमत में शामिल है, जो कि कहती थी कि अलहदा वक्त पे अगर सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के इंतखाबात हो जाए कोई मुज़ायक़ा नहीं है। जब हम ये उस ज़माने में दलील दिया करते थे कि फिर अगर निगरां हुकूमत नहीं होगी तो कैसे ये काम होगा, तो उन्होंने कहा कि हमारे पड़ोस में और दर्जनों मिसालें मौजूद हैं कि कौमी और सूबाई असम्बली के इलेक्शन
علیحدہ علیحدہ وقت پر ہوتے ہیں۔ بہت ہی مشکل صورتحال ہے، پاکستان کی جمہوریت کے حوالے سے ایک بہت ہی بڑا چیلنج ہے۔ ویسے ہی منقسم پاکستان میں اس قسم کی صورتحال حالات کو مزید دگرگوں بنا رہی ہے۔ ملک کے اندر اندرونی خلفشار میں یقیناً اس پوری صورتحال میں اضافہ ہی ہو رہا ہے۔ اس پر بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہم دعوت دے رہے ہیں۔ پاکستان میں آج کل ہماری نوجوان نسل میں بہت ہی عمدہ مقام پا رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل تھے، اب نہیں ہیں۔ سابق سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ کھوکھر صاحب۔ یہ فرمائیے گا کہ آج کی جو یہ صورتحال ہے جس میں ایک پنگ پونگ سا بن گیا ہے، یہ جب پنجاب اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے، کے پی اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے، الیکشن کمیشن ڈیٹ دینے کو تیار نہیں، گورنر ڈیٹ دینے کو تیار نہیں، ایسا لگتا ہے کہ آئین یتیم کھڑا ہے اس پورے معاملے میں۔ اسمبلیز تحلیل ہو جائیں تو اگر ایک گورنر اور ایک الیکشن کمیشن چاہے کہ الیکشن نہ ہو تو پھر الیکشن ہو ہی نہیں سکتا۔ جی شکریہ خان صاحب۔ نہ صرف آئین یتیم کھڑا ہے اس وقت، بلکہ افسوسناک صورتحال اس ضمن میں بھی ہے کہ سیاسی جماعتیں تمام مل کر اس آئین کا مذاق اڑا رہی ہیں، اور اگر وہ جماعتیں جو ڈیموکریسی میں بلیو کرتی ہیں، اس کا پرچار کرتی ہیں اور پرچار کرتے ہوئے تھکتی نہیں ہے، اگر وہ اپنے ہاتھوں سے اس آئین کی حرمت کو اس طریقے سے تذلیل کریں گی تو پھر اس ملک کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ جب سیاسی جماعتیں اس حد تک پہنچ جاتی ہیں کہ وہ کسی بھی کنونشن کا، کسی بھی آئین کا، کسی بھی قانون کا خیال نہیں رکھتی، تو اس کا الٹیمیٹلی نتیجہ کیا ہوتا ہے۔ تو ہمارے ہاں اس وقت جو صورتحال ہے اس میں حکومت تو پچھلے سال ہی جب بائی الیکشنز ہوئے، اس میں جب وہ الیکشنز حکومتی جماعتیں مل کر جب لڑیں اور نہیں جیت سکیں، اور پھر اس کے بعد 11 سیٹوں کے اوپر الیکشنز ہوئے جس میں عمران خان صاحب 9 سیٹیں جیت گئے، تو اخلاقی جواز تو حکومت اسی وقت ہو چکی تھی، اور اب آئین کی ایکسپریس پروویژنز کو وائلیٹ کر کے، ہائی کورٹ کے واضح آرڈر کو وائلیٹ کر کے حکومت تو صرف یہی پیغام دے رہی ہے کہ وہ آئین کی کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ الیکشن کمیشن کے لیے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ جب انہیں ایک کلیئر کٹ آرڈرز پہنچا دیے گئے، کورٹ کی جانب سے بھی انہیں مل گئے، اس کے اوپر عمل نہ ہونا یہ الیکشن کمیشن کی ساکھ کے بارے میں ایک بہت بڑا سوال کھڑا کرتا ہے۔ اور اس صورتحال میں کہ وہ جماعتیں جن کے آباء و اجداد کے اس آئین کے اوپر دستخط ہیں، جیسے جمعیت علماء اسلام، پاکستان پیپلز پارٹی، اویس نورانی صاحب اس حکومت کا حصہ ہیں، شاہ احمد نورانی صاحب کی اس سلسلے میں جو کاوشیں ہیں ان سب سے ہم واقف ہیں، اور پھر ان جماعتوں کا یہ عمل اختیار کرنا کہ ہم نے الیکشنز کو ڈیلے کرنا ہے، وہ صرف اور صرف ایک خوف کی نشاندہی کرتا ہے کہ اس وقت جو حکومت کے اوپر بوجھ ہے اکنامک مس پرفارمنس کا، لوگوں کو ڈیلیور نہ کرنے کا، اس کی وجہ سے حکومت الیکشنوں سے بھاگ رہی ہے۔ کھوکھر صاحب، اس سے پہلے ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے اور آپ نے اپنے بچپنے سے لے کے نوجوانی کے عالم میں یہ دیکھا ہوگا کہ الیکشنز اور جو فوجی حکمران یا ڈکٹیٹر ہوتا تھا وہ متصادم ہوتے تھے، کانفلکٹ ان کا ہوتا تھا۔ فوجی حکمران جو ہے وہ کوشش کرتا تھا کہ الیکشن کا نام نہ لیا جائے، الیکشن کو تاخیر کیا جائے، اس کے التوا کا بات کی جائے، کہا جائے پھر دیکھا جائے گا، ابھی حالات ایسے نہیں ہیں۔ یہ پہلی بار ہم سما دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں الیکشن نہیں کرانے کسی بھی صورت میں، اور یہ حالات ہیں اور یہ حالات ہیں اور یہ حالات ہیں، اور آپ بار بار ان کی آواز میں سنیں گے کہ وہ اکتوبر میں بھی الیکشن کے حوالے سے سمجھتے ہیں کہ وہ دیکھا جائے گا، اور آپ عام سن رہے ہوں گے وہ کہتے ہیں یار وہ بھی 1 سال 2 سال جو ہے اس کو بھی آگے بڑھا دیا جائے۔ اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہی ہے خان صاحب کہ ان کی اپنی جو اس وقت جماعتیں حکومت میں شامل ہیں، ان کے اپنے رینکس میں شدید بددلی پھیلی ہوئی ہے۔ جو حکومت کا بوجھ ہے، جو اس وقت مہنگائی کا عالم ہے، اس سے وہ اتنے خوف زدہ ہیں کہ اگر ہم الیکشنز میں گئے تو جس طرح بائی الیکشنز میں ہمارے ساتھ عوام نے کیا ہے اسی طرح آنے والے جنرل الیکشنز میں بھی کریں گے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سیاسی جماعتیں الیکشن کے میدان سے دوڑ لگا دیں۔ یہ جانتے بوجھتے ہوئے ان اکنامک حالات کہ کس طرح کیا رخ اختیار کریں گے، انہوں نے حکومت لی، حکومت چلا رہے ہیں، اور اگر انہیں آئی ایم ایف کی کنڈیشنز اور باقی چیزوں کا اتنا پولیٹیکل کاسٹ پے کرنی پڑ رہی ہے تو حکومت چھوڑ دیں، اور الیکشنز کے لیے تو کسی بھی سیاسی جماعت کو فوراً تیار رہنا چاہیے۔ اور اس میں اہم بات تو یہی ہے کہ وہ آئین جو سوشل کانٹریکٹ ان کو باندھ ہے، اگر ہم سیاستدان مل کر اس کی حرمت کو اس طرح ضائع کریں گے، اس کو خاطر میں نہیں لائیں گے، تو یہ ہمارے معاشرے کے لیے، ہمارے ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہوگا کہ ایک ملک پہلے ہی جو نہج پہ کھڑا ہے اس کو ہم ایک جانتے بوجھتے ہوئے کیوس کی طرف لے جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ جناب مصطفیٰ نواز کھوکھر ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ہم ذکر کریں گے کراچی میں جہاں پر اسی قسم کی ایک صورتحال ہے۔ بلدیاتی انتخابات 2.5 سال کی تاخیر سے ہوئے اب 1 مہینہ ہو گیا ہے، ابھی تک بلدیاتی
منتخب اراکین نے حلف نہیں اٹھایا ہے، میئر کا الیکشن نہ جانے کہاں غائب ہو گیا ہے، حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، اور وہی الیکشن کمیشن ہے یہاں پر جو تماشائی بنا ہوا ہے اس پوری صورتحال میں۔ یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جس نے 2.5 سال الیکشن تاخیر سے کرائے بلدیاتی انتخابات، اور اس معاملے میں تماشائی رہا، اور اب اس پوری صورتحال میں بھی یہی الیکشن کمیشن ہے جو ہاتھ پہ ہاتھ دھرا بیٹھا ہے۔ الیکشن کمیشن کی ساکھ بری طرح سے خراب ہو رہی ہے کراچی میں بھی، اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پچھلے ماہ کراچی میں اللہ اللہ کر کے 2.5 سال کی تاخیر کے بعد بلدیاتی الیکشن ہوئے، لیکن الیکشن کمیشن کی نااہلی کا یہ عالم ہے کہ 1 ماہ گزر جانے کے باوجود سرکاری طور پہ آج تک نتائج کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک منتخب اراکین حلف نہیں اٹھا سکے ہیں، اور میئر کا انتخاب تو دور دور تک نظر نہیں آ رہا۔ نہ جانے الیکشن کمیشن کب انتخابات کے عمل کو انجام تک پہنچائے گا اور کب کراچی والوں کو شہر کا میئر نصیب ہوگا۔ 246 میں سے 235 نشستوں پر ہونے والے انتخابات کے غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی 90 سیٹس حاصل کر کے پہلی پوزیشن پر ہے، جماعت اسلامی کی 85 سیٹس ہے، جبکہ تحریک انصاف کی 42 سیٹوں کے ساتھ وہ تیسرے نمبر پر ہے۔ سندھ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ میئر کے انتخاب سے قبل ان 11 یوسیز پر انتخابات ہوں گے جن میں امیدواروں کے انتقال کے باعث انتخابات نہیں ہو سکے۔ 3 روز قبل جماعت اسلامی نے کراچی میں 11 یوسیز پر انتخابی شیڈول جاری نہ کرنے پر الیکشن کمیشن کے خلاف علامتی دھرنا بھی دیا، جبکہ پیپلز پارٹی نے بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے جیتنے والے امیدواروں کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کرنے اور 11 نشستوں پر الیکشن کے بعد میئر کے انتخاب کے موقف کو غیر منطقی قرار دے دیا۔ میئر کے انتخابات میں تاخیر کیوں ہو رہی ہے، اس کے کیا عوامل ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں محمد اشہد کی اس رپورٹ میں۔ یقیناً کراچی میں بلدیاتی انتخابات، اس کے نتائج اور اس کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال نے الیکشن کمیشن کی ساکھ مزید خراب کی ہے۔ اس کا پہلے ہی انتہائی متنازع تصور مزید متنازع ہوا ہے اس پوری صورتحال میں۔ یقیناً آج کل الیکشن کمیشن ایک بہت ہی متنازع ادارہ بن گیا ہے اور کراچی کی صورتحال نے اسے کنفرم کیا ہے۔ اس پر مزید بات کرتے ہیں اور ایک انڈیپینڈنٹ رائے لیتے ہیں۔ پاکستان کے ممتاز سینئر صحافی نیوز اینالسٹ جناب مظہر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ مظہر عباس صاحب۔ بتائیے گا کہ عجیب معاملہ، ایک تو 2.5 سال بعد الیکشن کرائے، کراچی کے لوکل باڈیز الیکشن ہوئے ہیں، انتخاباتی نتائج آ گئے، 1 مہینہ ہو گیا ہے، نہ اوتھ ٹیکنگ ہوئی ہے، نہ کوئی بات ہو رہی ہے کہ بھئی آفٹر آل شہر میں میئر آنا ہے، ڈپٹی میئر آنا ہے، اور دوسرے یہ الیکٹڈ آفیسز کام کرنے ہیں، نہ فکر ہے، نہ کوئی سلسلے میں چیز نظر آ رہی ہے کہ 10 دن بعد، 12 دن بعد، 15 دن بعد نظر آئے گا۔ یہ ہو کیا رہا ہے، آپ کی کیا سمجھ ہے؟ کامران، ایک تو یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کی، الیکشن کمیشن بالکل ہی ناکام ہو گیا ہے، اور یہ دیکھیں یہ تو سیکنڈ فیز آف دی الیکشنز ہیں۔ اس کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جو پہلا فیز ہے جس کو تقریباً میرا خیال ہے 4-5 مہینے ہو گئے ہیں، وہاں کے لوگ بھی، یعنی سندھ کے انٹیریئر سندھ کے لوگ بھی یہ انتظار کر رہے ہیں کہ جب یہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہوگا پھر ان کی باری آئے گی، پھر ریزرو سیٹس ہوں گی، پھر ان کے میئر، تو وہ جو وہاں جو میئر اور دوسرے جو الیکشنز ہوں گے اس میں مزید لگے گا، تو ان کے لیے تو آلموسٹ 1 سال ہو جائے گا پورا۔ تو آپ اس میں اس سے زیادہ بدترین الیکشن کی مثال ہو نہیں سکتی کہ آپ یہاں کا پروسیس کمپلیٹ نہیں کر پا رہے، اس کی وجہ سے میرپور خاص، سکھر اور دوسرے اضلاع کے جو پروسیس ہیں وہ کمپلیٹ نہیں ہو پا رہے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن کی ساکھ، جس طرح آپ نے کہا کہ صرف ساکھ ہی متاثر نہیں ہو رہی، یہ ثابت کر رہی ہے کہ ہم جس طریقے سے الیکشن کمیشنز کو چلاتے ہیں، یا الیکشن کمیشن اپنے آپ کو جس طریقے سے چلاتا ہے، اور جو اف اور بٹس آتے ہیں، پھر ٹرائبنل کے پروسیس چلے جاتے ہیں، تو میرا خیال ہے کمپلیٹ فیلئر آف دا الیکشن کمیشن ہے۔ ورنہ آپ یہ دیکھیں کہ ابھی جن نشستوں کے ہونے باقی ہیں، آلریڈی جو پینڈنگ ہے، جو اس الیکشنز کی پینڈنگ ہے، اس کا فیصلہ آپ نہیں کر پا رہے، ان غالباً 9 یا 11 نشستیں، ان کا فیصلہ یوسیز کی، ان کا فیصلہ نہیں کر پا رہے۔ پھر یہ جو بائی الیکشنز ہوں گے، تو آپ نے ایک پورے پروسیس کو اتنا زیادہ ڈاؤٹ فل بنا دیا ہے، کنٹروورشل بنا دیا ہے۔ میرا خیال ہے یہ اب جو صورتحال بن رہی ہے، اس سے تو اب یہ خوف سا آ رہا ہے کہ آپ جو ہے آئندہ آنے والے انتخابات کے لیے اہل ہیں بھی یا نہیں ہیں۔ یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ان کی اہلیت پر سوال اٹھ رہے ہیں، اور ان کے متنازع فیصلوں پر سوال اٹھ رہے ہیں، اور ایک الیکشن پروسیس جو بہت نارمل طریقے سے، اور دیکھیں بہت پیسفل الیکشنز ہوئے تھے۔ اگر ہم دیکھیں کراچی حیدرآباد کے لوکل باڈی، اچھا پھر یہ بھی نہیں بتا رہے ہیں کہ آگے کب ہونا ہے، کیا نظر آ رہا ہے؟ خود دیکھیں ابھی ہم جو سنوا رہے تھے
یہ سندھ کے پروونشل الیکشن کمشنر، وہ کہتے ہیں 2-3 مہینے تو لگ ہی جائیں گے. ارے بھائی 2 مہینے لگ جائیں گے یا 3 مہینے لگ جائیں گے یا 4 مہینے لگ جائیں گے، کوئی ٹائم آپ کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہوگا، کس طرح کا الیکشن مینج کر رہے ہیں. کامران صرف 2-3 مہینے تو یہ کراچی حیدرآباد کے لگیں گے نا. اب آپ اس سے ایڈ کر لیں جو پہلا فیز ہوا ہے سندھ میں، ان کے لیے تو آلموسٹ سال بن جائے گا یہ. تو آپ جو ہے ان کو بھی سزا دے رہے ہیں، کراچی کو بھی سزا دے رہے ہیں، حیدرآباد کو بھی سزا دے رہے ہیں، میرپور خاص کو بھی سزا دے رہے ہیں، سکھر، نواب شاہ، لاڑکانہ، ان کو سزا دے رہے ہیں آپ. تو میرا خیال ہے الیکشن کمیشن کو یہ ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ انہوں نے یہ الیکشن غلط مینج کیے ہیں، خراب طریقے سے مینج کیے ہیں. اور میرا خیال ہے سیریسلی اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آگے آنے والے الیکشنز جو ہیں وہ اور زیادہ متنازع ہو جائیں گے اور زیادہ ٹینس ہوں گے، کیونکہ وہ الیکشن اور الیکشن کمیشن کی پوری جو ساکھ ہے اس میں بیٹھ سکتی ہے. تو میرا خیال ہے ان کو ری وزٹ کرنا چاہیے فوری طور پہ انہیں سندھ کے لوکل باڈیز الیکشنز کو فائنلائز کرنا چاہیے، اور اس میں بہت زیادہ عرصہ نہیں لگنا چاہیے. میکسیمم اس میں آپ چند ہفتے اور 1 مہینہ لگا سکتے ہیں، اور اس کے بعد اس پروسیس کو کمپلیٹ کریں تاکہ تمام شہروں کے جو لوکل باڈیز الیکشنز ہوئے ہیں ان کے ہاؤس جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو پائیں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ جناب منظر عباس ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آئیں گے. پاکستان میں معیشت و کاروبار پہلے ہی IMF سے دوری پر مفلوج ہو رہا تھا. اب IMF پروگرام کی بحالی سے پہلے ہی ملک میں مہنگائی کی ایک نئی بھگدڑ مچ گئی ہے. گیس کے نرخ 114% تک بڑھانے اور بجلی کے ٹیرف میں 7 روپے 91 پیسے کے بے رحمانہ اضافے کی تجاویز منظور ہو چکی ہیں. 170 ارب روپے کا منی بجٹ کا نفاذ اب سر پہ کھڑا ہے، کسی بھی گھنٹے یہ ہوگا. مجوزہ 18% GST اور امپورٹس پر اضافی ٹیکس کسٹم ڈیوٹی پر لگنے والی ہے، جبکہ شرح سود میں بڑے اضافے کی تیاری نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. جس کے بعد نہ صرف یہ کہ معیشت سکڑے گی بلکہ اشیاء کی پیداواری لاگت میں بھی بے پناہ اضافہ ہوگا، جبکہ ایک عام آدمی کی رہی صحیح قوت خرید کا کچوبہ نکل جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف متعدد بار قوم کو مہنگائی کی وارننگ دیتے رہے. ان کا کہنا ہے کہ غریب عوام پر یقیناً مہنگائی کا بوجھ پڑا ہے اور مزید پڑے گا، مزید مشکلات آئیں گی، مگر شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ان کی مجبوری ہے. دراصل ملک میں مسلسل 6 ماہ سے مہنگائی کی اوسط شرح 25% سے زیادہ ہے. پچھلے مہینے 27.6% افراط زر یعنی مہنگائی نے ملک میں 48 سالہ ریکارڈ توڑ دیا، جبکہ وزارت خزانہ اس مالی سال مہنگائی کی اوسط شرح 29% تک پہنچنے کا اندازہ لگا رہا ہے. اس پس منظر میں IMF نے اسٹاف لیول ایگریمنٹ سے پہلے شرح سود میں جارحانہ اضافے کا مطالبہ کیا ہے. آج کی میڈیا خبروں کے مطابق IMF کا مطالبہ ہے اور اسے تسلیم بھی کیا گیا ہے کہ بنیادی شرح سود کو 20% تک لے جایا جائے گا، جو پچھلے 27 سال کی بلند ترین سطح ہوگی پاکستان میں شرح سود کی. اس سے پہلے ملک میں اکتوبر میں 1996 میں شرح سود کی بلند ترین سطح 19.5% تھی. کوئی بعید نہیں کہ اسٹیٹ بینک 16 مارچ کو شیڈیول مانیٹری پالیسی میٹنگ سے بہت پہلے خصوصی اجلاس بلا کر شرح سود میں 3% تک کا اضافہ کر دے. جب PTI دور حکومت میں پاکستان IMF پروگرام میں شامل ہوا تھا تو اس وقت پالیسی ریٹ 10.75% تھا. شہباز حکومت پچھلے 10 ماہ میں 0.5% اضافہ کر کے شرح سود 17% تک لے آئی ہے. اب اگر شرح سود میں یکمشت اضافہ ہوتا ہے اور اس طرح بڑا اضافہ ہوتا ہے تو کاروبار اور معیشت کی رہی صحیح سکت بھی ڈھیر ہو جائے گی. پیداواری لاگت بڑھنے، نئے ٹیکسز کے نفاذ اور بجلی، گیس، پیٹرول، ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے بعد مہنگائی کا ایک سیلاب ہے جو کہ اس میں شدت آئے گی اور سونامی کی صورت اختیار کرے گا. سابق وزیر خزانہ ممتاز ماہر معیشت ڈاکٹر حفیظ پاشا نے ہمیں انٹرویو میں 2 ہفتے پہلے خبردار کیا تھا کہ IMF کی شرائط پر عمل درآمد کے بعد پاکستان میں مہنگائی کی شرح کم از کم 35% تک پہنچ جائے گی. شرح نمو اس سال منفی ہونے کے امکانات ہو چکے. دوسری طرف افراط زر میں اگر IMF کا پروگرام آگے بڑھتا ہے، خطرہ ہے کہ یہ 35% تک پہنچے گا. تو یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے خراب وقت ہوگا. ہم جسے کہتے ہیں ٹیگ فلیشن، یہ سب سے برا ٹیگ فلیشن ہوگا ہمارے تاریخ کا. اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟
नतीजे में ये होगा, खुदा न खास्ता मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि तकरीबन 15 लाख और हमारे वर्कर्स बेरोजगार हो जाएंगे, खुदा न खास्ता। और दूसरी तरफ जो हमारे लोग जो गुर्बत के लकीर के नीचे और चले जाएंगे वो तकरीबन 2 करोड़ और लोग। ये बहुत ही बड़ा सेटबैक, बहुत ही परेशान कुन सिनेरियो बनता जा रहा है। अब पाकिस्तान महंगाई की आफत और बुलंद तरीन शरह सूद की मुसीबत में फंसता जा रहा है। महंगे कर्जे कारोबार और मईशत के लिए मुश्किल से नामुमकिन बनते जा रहे हैं। आलमी सतह पर पाकिस्तान की कर्जगिरी की सलाहियत मुसलसल लुढ़क रही है। बैनुल अक़वामी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी फिच ने आज ही पाकिस्तान की रेटिंग CCC+ से कम करके CCC- कर दी है। गोया अब मुल्क की सतह पर हमारे दाखिली कर्जों पर सूद में इजाफा होगा और इंटरनेशनल मार्केट में हमारे बॉन्ड्स की वक़्त मज़ीद गिरेगी। काश वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार अपने तजुर्बे और सलाहियतों के इस घुमंड में IMF को ना ललकारते और 4 माह पहले ही मुश्किल फ़ैसले करते तो मुल्क की ख़जाना खाली होता नहीं और रुपए की कदर पे इतना बोझ आता नहीं और हमारे ज़र मुबादला के ज़ख़ायर में इतनी तेज़ी से कमी आती नहीं और ये महंगाई इस अंदाज से आसमान की जानिब शायद ना बढ़ती, एक्सचेंज रेट भंवर में ना फंसा होता। बहरहाल अब डार साहब फिर फुर्ती से काम कर रहे हैं। IMF की शराइत पर अमल दरामद के सिलसिले में ऑर्डिनेंस लाने के लिए आज वज़ीर ख़जाना ने सदर आरिफ अलवी से मुलाकात की, लेकिन खबरें हैं कि सदर आरिफ अलवी ने ऑर्डिनेंस के बजाय पार्लियामेंट से कानून साजी को मशवरा दिया है और इस सिलसिले में अब से थोड़ी देर कबल उन्होंने ट्वीट में इस पोजीशन की वजाहत भी कर दी है। बहुत ही मुश्किल घड़ी, मुश्किल सामान, मुश्किल चैलेंजेस, इन तमाम उमूर पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जावेद हसन, रुकन हैं इकनॉमिक एडवाइजरी ग्रुप के, और जनाब मोहम्मद सुहेल, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर टॉप लाइन सिक्योरिटीज़। बहुत बहुत शुक्रिया। जावेद हसन साहब, पहले तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि तमाम चीज़ों में एक चीज़ जो उभर के आई है IMF के डायलॉग के बाद और अब हम स्टाफ लेवल एग्रीमेंट की जानिब बढ़ रहे हैं, उसके बाद फिर एग्जीक्यूटिव बोर्ड होना है और काफ़ी ये कि लगता ये है कि मराहिल हैं। ये बताइए, जो एक चीज़ सामने आई है कि शरह सूद में इजाफा लाजिम है और वो शायद 3% तक इजाफा करना लाजिम है क्योंकि हमारे यहाँ महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। आपके ख्याल में इंटरेस्ट रेट में इजाफा और इतना बड़ा इजाफा इनएविटेबल है, यानी कि ये होगा ही? जी, अस्सलाम वालेकुम कामरान भाई, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल लाजिम है। हम लोग की जो अभी इन्फ्लेशन चल रहा है 27.6% है। हमारे ऑलरेडी कोई 10% के करीब नेगेटिव रियल रेट्स चल रहे हैं। इस पर हम लोग की जो करेंसी पर है इफ़ेक्ट पड़ता है, उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। जितना नेगेटिव रियल रेट्स होते हैं उतने ही ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। ये रियल रेट्स ऑलरेडी अगर कंपेयर करें दूसरे मुल्क से कहीं ज़्यादा नेगेटिव है, तो इसको एक बेसिक कंडीशनैलिटी है IMF की कि आपको ये जो है नेगेटिव रियल रेट्स को कम करना है। तो ये आई थिंक अनफॉर्चुनेटली बड़ी अफसोस की बात है, मगर ये पहले हम लोग को कर लेना चाहिए था, बल्कि स्टेट बैंक ने बहुत लेट करा है इसमें मूवमेंट अपने इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाने में। उनको बहुत पहले ये काम करना चाहिए था। ये आई थिंक कोई 10 महीने से हम लोग हमेशा चेजिंग द कर्व है, बिहाइंड द कर्व रहे हैं, जो एक फिगर होता है। हम लोग को हेड ऑफ अगर कर्व होता है तो आज 20% नहीं होना पड़ता। लेकिन तो आई थिंक अनफॉर्चुनेट बात है, मगर अगर ये 3% बढ़ाना ही पड़ेगा लगता है। तो सुहेल साहब, पहले ये बताइएगा कि इसके बजाय कि हम ये पूछें कि 3% बढ़ाना ज़रूरी है, ये बताइए कि काउंटर आर्गूमेंट ये भी है कि ये मईशत का उसूल कि महंगाई ज़्यादा है और फिर उसमें हीट अप हुई हुई है इकॉनमी, तो उसको कर्टेल करने का मईशत की किताबों में यही कहा जाता है कि आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाएं, शरह सूद बढ़ाएं, डिमांड की डिस्ट्रक्शन करें। मगर हमारे यहाँ जो पाकिस्तान के मारूजी हालात हैं, जो ग्राउंड सिचुएशन है, हमारी सोसाइटी इतनी लेवरेज नहीं है, हमारा बिजनेस भी इतना बुरी तरह से लेवरेज नहीं है, हमारा इंडिविजुअल इतना बड़ा लेवरेज नहीं है, हमारी जो हाउसिंग है वो इस तरह से लेवरेज नहीं है। हमारे यहाँ तो वो जो किताबी मामलात हैं पूरी दुनिया की मईशत के, जो ख़ास तौर पे बड़ी मईशत के, जहाँ पर के इंटरेस्ट रेट बढ़ा के इसको खींचा जाता है, जैसे अमेरिका में किया गया, बरतानिया में किया गया, इस वक्त यूरोप में किया जा रहा है, क्या वो हम पर लागू होता है वो उसूल कि जिसके बाद हम इसको मिसाल के तौर पे अब 17 से 20% ले जाएं, जिसके बाद तो हमारी तो चीखें निकल जाएंगी हमारे कारोबार की? मेरे ख्याल में पाकिस्तान को अमेरिका से या डेवलप कंट्री से तो शायद कंपेयर नहीं किया जा सकता। आपने बिल्कुल सही फरमाया।
मगर ये कोरिलेशन पाकिस्तान में भी काम करता है। ऑल्दो कामरान भाई आपने बजा फरमाया कि हमारी कंपनीज़ हैं वो लेवरेज नहीं है, मगर जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो जो लेवरेज कंपनी नहीं भी होती वो भी अपनी चीज़ों को स्लो डाउन कर देती हैं और अपने पैसे को हुकूमत को दे देती हैं, बैंकों को दे देती हैं और अपनी प्रोडक्शन को घटा देती हैं। दूसरा आर्गुमेंट ये होता है कामरान भाई कि जो हमारे रिज़र्व्स हैं वो गिर रहे हैं, तो लोग क्या करते हैं जब इंटरेस्ट रेट लोकल करेंसी का बढ़ता है तो वो अपने पैसे है डॉलर ख़रीदने की बजाय रुपया ख़रीदते हैं, तो रुपये की डिमांड बढ़ती है, डॉलर की डिमांड कम होती है। तो ये ट्राइड एंड टेस्टेड रूल है और ये पाकिस्तान में हो सकता है बहुत ज़्यादा शायद अप्लाई नहीं भी करता हो, मगर हमने देखा है कि इसका कोरिलेशन होता है और इकॉनमी स्लो डाउन होती है और रुपये को में इस्तेकाम आता है। तो जावेद साहब आप फरमाइएगा, मेरा सवाल यही था कि जो दुनिया भर के उसूल हैं जिसकी वजह से इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाता है, इन्फ्लेशन को ठंडा करने के लिए, डिमांड को कम से कम करने के लिए, इकॉनमी को सुस्त रवि का शिकार बाकायदा उससे शिकार किया जाता है मईशत का, वो हमारे यहाँ लागू नहीं होता। हमारा तो तकरीबन मतलब शायद बहुत ही कम परसेंटेज है घरों की जो कि लेवरेज है, हमारा आदमी लेवरेज नहीं है, हमारा कारोबार लेवरेज नहीं है, बड़े बड़े ग्रुप है हमारे बैंकों से काम नहीं करते हैं। तो ये जो मईशत के किताबी उसूल है ये हम पे 100% अप्लाई होते हैं जावेद साहब? सर बिल्कुल होते हैं, और अगर आप क्रेडिट साइकिल देखें तो अगर जो सारी हिस्टोरिकल एविडेंस है कि क्रेडिट ग्रोथ जो है वो काफ़ी कम होती है जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ती हैं, और बड़ी स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन है। तो ये गलत कहना है कि ये जो इंटरनेशनली लागू होता है पाकिस्तान में नहीं होता है। ये जो किताबी चीज़ें हैं पाकिस्तान में भी उतनी ही एप्लीकेबल हैं और ये हम लोग को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। तो आई थिंक ज़रूर ये है कि हमारी जो हाउस होल्ड लेवरेज है वो इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी से अमेरिका में होती, मगर तब भी काफ़ी दूसरे मौके हैं जहाँ लेवरेज होता है, उसका इफ़ेक्ट होता है। गवर्नमेंट जो है वो ख़ुद बोरिंग उसकी कम हो जाती है जब ये इंटरेस्ट रेट्स बढ़ते हैं। तो आई थिंक गलत कहना है कि जो इंटरनेशनल इकनॉमिक्स है वो पाकिस्तान में नहीं एप्लीकेबल है। इंटरेस्ट रेट्स अगर बढ़ेंगे तो आपकी बोरोइंग ज़रा सा इफ़ेक्ट होगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है जो दूसरे गेस्ट ने भी कहा है कि आपके जो प्रेशर है रुपी पर वो भी कम होगा। जो डॉलराइजेशन जो चल रहा है नेगेटिव रियल रेट्स की वजह से वो भी कम होगा। तो आपके एनीवे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है रुपी पर, उसका ज़रूरी है कि रुपी को सपोर्ट करा जाए, और दुनिया भर में जो लोकल करेंसी को सपोर्ट करा जाता है वो इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा के करा जाता है। तो ये जो शराइत रख रहे हैं IMF वाले, आई थिंक इकोनॉमिक फंडामेंटल्स देख के कर रहे हैं। जी ठीक है सुहेल साहब, तो इसकी फ्लिप साइड भी है ना कि जिन लोगों ने जो कारोबार जो कि जिन्होंने के बोरो किया हुआ है, और जाहिर है कि फिर ये कारोबार, और जाहिर है बहुत सारे कारोबार हमारे ऐसे हैं, सनतें ऐसी हैं इस वक्त वैसी ही हमारी डिमांड जो है वो रिस्ट्रिक्ट हो रही है कि वो फेल हो जाएंगे और वो फिर बुरी बेरोज़गारी फैलेगी। जैसे डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब ने कहा, महंगाई बेपनाह बढ़ेगी जो कि जिसको कि कोई डिनाई नहीं कर सकता। और उसके साथ ही 3% अगर शरह सूद हमें बढ़ानी हो, पहले तो ये बताइए कि IMF की जो शर्त है, क्या ये शर्त आपके ख्याल में ये शर्त है कि हमारा स्टाफ लेवल एग्रीमेंट ये करेंगे तो हम होगा, एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी IMF की हमारे प्रोग्राम की बहाली होगी, अगर हम ये करेंगे तो वो होगा, यानी कि ये हम पे लागू है कि हम 3% शरह सूद में इजाफा करें और उसके असरात जो हम पर होंगे, हमारी कारोबार सनतें बंद होंगी, बेरोज़गारी फैलेगी और महंगाई फैलेगी, उसकी हमें तैयारी कर लें हम। देखिए ये इत्तला तो अखबार में ही आई है जिस तरह आपने कहा, मगर मनी मार्केट में और बैंकिंग सर्कल्स में भी ये स्पेकुलेशन चल रही है कि हो सकता है कि कोई इमरजेंट मीटिंग सेंट्रल बैंक बुला ले, और ये होता आ रहा है पाकिस्तान में पिछले 2-3 साल में। स्टेट बैंक ने इमरजेंट मीटिंग बुलाई है, और देखें ये सेंस भी बनता है क्योंकि आज से कुछ माह पहले स्टेट बैंक की फोरकास्ट थी कि 19-20% इन्फ्लेशन होगा, फिर उन्होंने हालात के हिसाब से और करेंसी की गिरती हुई रफ्तार को देखते हुए और जो फ्लड्स आया उसके हिसाब से उसको 22-23 किया, और अब हमें इतलात ये मिल रही हैं अखबार के थ्रू कि शायद IMF की फोरकास्ट काफ़ी ज़्यादा है, 28-29% है। तो जब 28-29% एवरेज इन्फ्लेशन हो तो इंटरेस्ट रेट 17% थोड़ा सा मुश्किल लगता है रहें। दूसरी जानिब आपने कहा कि कारोबार बैठ जाएगा, तो आई थिंक ये अटेम्प्ट ही है कि कारोबार टेम्पररीली बैठे, और स्टेट बैंक का भी जिस तरह दुनिया भर की सेंट्रल बैंक है उसका टारगेट होता है कि इन्फ्लेशन को
एक टारगेट लेवल पे लाए। तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो स्टेट बैंक है उसका टारगेट है कि इन्फ्लेशन 7 से 9% तक हो। तो जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जाता है कामरान साहब, उसका इवेंचुअली लैग के बाद इफेक्ट ये आता है कि लोग अपनी ख़रीदारी कम करते हैं, प्रोडक्शन कम होती है, इकोनॉमी सुस्त होती है, और जब इकोनॉमी स्लो डाउन होती है तो इवेंचुअली महंगाई कम होती है। जावेद साहब ये बताइएगा कि इसके साथ ही ये बात भी सामने आई है कि जो हमने इक़दाम किए हैं, मिसाल के तौर पे हमें अपने गैस के शोबे का सर्कुलर डेट कम करना है, वो IMF उससे कम पे राज़ी नहीं हो रही है, और जो हमने गैस की कीमतें बढ़ाई हैं, ये जो IMF की जो आदाद शुमार है या मुतालबा है या जो IMF की रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान से, उससे कहीं कम हमने ये कीमतें बढ़ाई हैं, ये चीज़ें सामने आ रही हैं। और ज़ाहिर है कि पाकिस्तानियों के लिए बड़ी मुश्किल होगी, लेकिन इस किस्म की कोई भी मामला, चाहे शरह सूद बढ़ाने का मामला हो या गैस की कीमतें हमने मतलूबा कदर से हम उसको कम रखेंगे, तो ये क्या इतनी बड़ी रुकावट बन सकती है कि प्रोग्राम अप्रूव ना हो जब तक कि हम इन शराइत पे अमल ना करें? शरह सूद पे भी, गैस की कीमतों में मज़ीद इजाफा, और फिर जो दूसरे टैक्सेस लगाने हैं, ये करेंगे तो प्रोग्राम अप्रूव होगा और फिर आगे बढ़ेगा। देखिए, हम लोग की कंप्लायंस जो है काफ़ी बुरी रही है, तो इसलिए हमारी क्रेडिबिलिटी जो है IMF के साथ इतनी अच्छी नहीं है। तो आई थिंक जो लाइकली है कि ज़्यादातर ये जो शराइत हैं इनको कहेंगे प्रायर एक्शंस, कि SLA होने से पहले तो ये होता था कि SLA साइन हो जाता था, फिर जो बोर्ड का मीटिंग होता था उससे पहले ये सारे शराइत करने पड़ते थे। मगर मुझे लगता है कि ये ज़्यादातर शराइत जो हैं ये SLA साइन होने से पहले करना पड़ेगा। ये गैस के प्राइसेस बढ़ाना, ये सूद का शरह सूद बढ़ाना, प्लस ये एडिशनल कोई 170 बिलियन के टैक्सेस का ऑर्डिनेंस ना पार्लियामेंट्री बिल पास करना, उसमें GST भी 1% से बढ़ाना है। तो मुझे लगता है कि आई थिंक इस दफ़ा IMF ने काफ़ी सख्त एटीट्यूड रखा है पाकिस्तान के साथ, और वो इसलिए है कि हम लोग जो कंडीशनैलिटीज़ होते हैं उस पर हम लोग ने पूरी तरीके से कायम नहीं रहे हैं। एक तो सबसे बड़ी हम लोग की जो मिस्टेक रही है पिछले 4 महीना में, जो एक्सचेंज रेट को फिक्स रखा, और वो एक बहुत ही फंडामेंटल IMF की रिक्वायरमेंट थी कि मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट हो, और उसके वजह से हम लोग आज भी जो इन्फ्लेशन इतना बड़ा है, पार्टली इसलिए हुआ है कि वन ऑफ एक बैग 40 रुपीज़ गिरा है। तो आई थिंक हम लोग के भी इसमें कुछ कसूर है और क्रेडिबिलिटी कम है। तो अनफॉर्चुनेटली ये हम लोग का तो कसूर नहीं है, ये 22 करोड़ पाकिस्तानी तो बेचारों का कोई कसूर नहीं है। तो एक साहब का कसूर है, वज़ीर ख़जाना साहब की पॉलिसी है, उनका ये डिसीजन था, उसकी वजह से ये हुआ। सुहेल साहब ये बताइएगा कि अभी हमारे लिए तो एवरी डे इंपॉर्टेंट है कि जल्द से जल्द SLA हो, उसके बाद एग्जीक्यूटिव बोर्ड हो। मामूल से भी चीज़ें हुई तो ये इसमें कम से कम 1 महीना लग जाएगा, लेकिन आज की डेवलपमेंट में जो हुकूमत की ख्वाहिश थी कि प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस से ये 200 अरब के टैक्सेस या मिनी बजट ले आएँ और ये तमाम जो इजाफे करने हैं बिजली का, गैस का, इन तमाम चीज़ों में GST बढ़ाना, ये सदर का एक ऑर्डिनेंस आ जाए, उससे हो जाए। मगर सदर साहब ने आज मेरे ख्याल में मुनासिब मशवरा दिया है कि आप इसको पार्लियामेंट से अप्रूव कराएं, सदारती ऑर्डिनेंस से करने का काम नहीं। इसका मतलब ये है कि इसमें अब एक है ब्रेक आएगा, एक है इसमें एक रुकावट आ गई है वक्ती कम अज़ कम, और इसमें अब पहले से जो हम समझ रहे थे टाइम उससे ज़्यादा लगेगा। बिल्कुल लगेगा, पार्लियामेंट से अप्रूव कराने में भी टाइम लगेगा। और दूसरा मेरी तो इतलात ये हैं कि शायद IMF ने ये भी रिक्वेस्ट की है कि जो सऊदी अरेबिया से या UAE से जो कमिटमेंट्स हैं उसकी भी कोई अंडरटेकिंग हो या वो राइटिंग में हो, क्योंकि IMF हमारी इतला है, अखबारी इतलात है कि वो कह रहा है कि 30 जून तक $10 बिलियन के रिज़र्व ले जाए। तो $10 बिलियन के रिज़र्व्स के लिए IMF का पैसा तो काफ़ी नहीं होगा, बहुत सारा और भी पैसा चाहिए होगा। तो ये जो डिले है यही तो रिस्क क्रिएट कर रहा है। और आज जो फिच ने, कामरान भाई, जो पाकिस्तान को डाउनग्रेड किया है वो 5 महीने में दूसरी दफ़ा डाउनग्रेड किया है। ये बहुत ही सीरियस बात है, वरना रेटिंग एजेंसीज काफ़ी टाइम लेती हैं, एक रेटिंग डाउनग्रेड के बाद टाइम लेती हैं। अक्टूबर 2022 में पाकिस्तान को CCC+ किया गया था, एक नॉच डाउन किया गया था, और आज वापस डाउनग्रेड किया हुआ है। तो ये बिल्कुल आपका एनालिसिस सही है कि एक तो हम 4 महीने डिले हो गए हैं, और अब जो डिले हो रहा है उससे लगता है कि मज़ीद 4 से 6 हफ्ते लग सकते हैं, जिसकी वजह से रिज़र्व जो है पाकिस्तान के 3 बिलियन से हो सकता है $2 बिलियन हो जाएं।
بہت بہت شکریہ جناب جاوید حسن. جناب محمد سہیل ہمارے ساتھ موجود تھے اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان دنیا کی نظر میں معاشی میلٹ ڈاؤن کا شکار ہے. تحلیل ہو رہا ہے معاشی طور پر. دوسری جانب سیاسی تقسیم بے پناہ ہے اور ملک دو حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے اور بدترین تقسیم ہے. دہشت گردی واپس آ چکی ہے. پشاور کا واقعہ اس کی بہت بڑی گواہی ہے. اس پورے پس منظر میں دنیا پاکستان کے حوالے سے عالمی میڈیا دنیا کو یاد دلا رہا ہے کہ پاکستان ایک جوہری قوت ہے اور وہ اس وقت اس بدترین صورتحال سے گزر رہا ہے. اور یہ ایک بہت تشویشناک اور بہت ہی تشویشناک ایلیمنٹ ہے جو اس حوالے سے دنیا کے سامنے آ رہا ہے کہ یہ جوہری قوت اور اس کے اس انداز کے بحران اور مسائل جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں. دوسری جانب ہم جڑنے کی، مفاہمت کی، قومی مفاہمت کی کوئی کوشش نہیں کر رہے. ایک ذکر ہوا تھا تھوڑے دنوں پہلے آل پارٹیز کانفرنس کا وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے، اور اس کے بعد سے نہ جانے وہ تجویز کہاں کھو گئی. شہباز شریف صاحب نے اس کا ذکر نہیں کیا، ان کی حکومت نے اس کا کوئی ذکر نہیں کیا اور یہ بات ہوا میں اڑ گئی ہے. مفاہمت ہوا میں اڑ گئی ہے. اس پر مزید بات کرتے ہیں. جوہری پاکستان کے لیے سنگین سچویشن. چھوٹے سے وقفے کے بعد ویلکم بیک. پاکستان کو بیک وقت سیاسی عدم استحکام، معاشی ڈیفالٹ کے خدشات اور دہشت گردی کے خطرات کا سامنا ہے. دنیا بھر سے پاکستان میں سیاسی اور معاشی عدم استحکام پر فکرمندی کی آوازیں اٹھ رہی ہیں. بحرانوں میں گھرے پاکستان پر پوری دنیا پریشان ہے. عالمی میڈیا اپنی خبروں اور اداریوں میں جوہری پاکستان کی حالت زار پر اب تشویش پھیلا رہا ہے. اس ماحول میں ہمارے سیاستدانوں کو ذاتی انا اور سیاسی مفاد کو بالائے طاق رکھ کر قومی مفاہمت اور گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی جانب بڑھنا ہوگا. پشاور پولیس لائنز مسجد سے 100 جنازے اٹھنے کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے جس آل پارٹیز کانفرنس کا اعلان کیا تھا وہ اچانک نہ جانے کہاں گم ہو گئی ہے. پہلے 7 فروری کو نامعلوم وجوہ کی بنا پر اور پھر 9 فروری کو وزیر اعظم کی ممکنہ دورہ ترکیہ کی وجہ سے اے پی سی مؤخر کر دی گئی. 2 مرتبہ تاریخیں بدلنے کے بعد اب تو اے پی سی شاید کہیں غائب ہی ہو گئی ہے. اس کا کہیں ذکر ہم نہیں سن رہے ہیں. تاحال کوئی اعلان بھی نہیں ہوا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا آل پارٹیز کانفرنس کو وقت کا تقاضا قرار دینا تھا اور قوم کو یکجہتی کا انہوں نے درس دیا تھا. یہ آل پارٹیز کانفرنس نہ جانے کہاں گئی اور اس کے دائی بھی کہیں اس وقت خاموش ہو چکے ہیں. بہت ہی دلچسپ بات ہے کہ اس کے بعد نہ جانے یہ تجویز کہاں چلی گئی، یہ انیشیٹو کہیں غائب ہو گیا. مگر ہم نے میڈیا میں یہ بات دیکھی کہ خود مسلم لیگ نون کے اندر سے اختلاف سامنے آیا تھا اور وزیر اعظم پہ تنقید کی گئی تھی کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو، عمران خان کو، ان کی جماعت کو اس آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت کیوں دی. یہ اطلاعات آئیں اور اس کے بعد یہ آل پارٹیز کانفرنس کی تجویز کہیں کھو گئی. 12 اتحادی تو پہلے ہی شہباز حکومت کی پش پر تھے، لیکن جب یہ تجویز آئی پی ٹی آئی بھی اے پی سی میں شرکت کی کسی حد تک آمادگی کا اظہار کر چکی تھی. پی ٹی آئی کے سینئر نائب صدر فواد چودھری نے ٹویٹ کی تھی کہ شہباز شریف نے میڈیا پر آل پارٹیز کانفرنس اور تحریک انصاف کو شمولیت کی دعوت دی ہے. باقاعدہ دعوت نامہ ملا تو اس کانفرنس میں شرکت پر مشاورت کریں گے. گویا پی ٹی آئی نے اے پی سی کے بائیکاٹ کا اعلان نہیں کیا تھا. شاید پی ٹی آئی کی اے پی سی میں شرکت پر آمادگی کی وجہ سے ہی آل پارٹیز کانفرنس ٹائیں فش ہوئی. یعنی بظاہر شہباز حکومت ایک قدم آگے بڑھا کر 4 قدم پیچھے ہٹ گئی. لیکن اتفاق کی بات ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے کل پھر پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے سیاسی رابطہ مہم شروع کرنے کا اعلان کیا اور تمام سیاسی جماعتوں کی جانب ہاتھ بڑھایا. یقیناً صرف اجتماعی کوششوں کے ذریعے ہی ملک کو بحرانوں سے نکالا جا سکتا ہے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی، وزیر اعظم شہباز شریف، چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور عالمی چیف جنرل عاصم منیر کو قومی اتفاق رائے سے ملک کو بحرانوں سے نکالنا ہوگا، جبکہ عمران خان کو بھی ملک کے مقبول ترین سیاسی لیڈر ہونے کے ناطے اپنا دل بڑا کرنا ہوگا. تمام شراکت داروں کے مابین ڈائیلاگ کے ذریعے ہی تمام ایشوز و تحفظات کو دور کیا جا سکتا ہے. یقیناً پاکستانیوں کے لیے فکر مندی کی بات موجودہ بحران ہے، جس میں معاشی بحران سب سے بڑا ہے، شاید تاریخ کا سب سے بڑا ہے. پاکستان کا سیاسی بحران بھی بدترین ہے اور اس وقت ہم سیکیورٹی کے بحران سے گزر رہے ہیں. سیاسی مفاہمت نہ ہوئی تو ملک مکمل طور پر تقسیم ہو جائے گا اور سیاسی طور پر تو تقسیم ہو چکا ہے. پارلیمنٹ ادھوری ہو چکی ہے، اسمبلیز منتخب نمائندوں سے محروم ہیں، اداروں پر اعتماد کا فقدان ہے. معیشت و کاروبار تباہ حال ہے اور زر مبادلہ کے ذخائر مٹھی بھر رہ گئے ہیں. لیکن ہمارے حکمران، سیاستدان اور ارباب اختیار اب بھی ذاتی انا کے اسیر ہے، جبکہ ایک بہت ہی تشویشناک ڈیولپمنٹ جو پچھلے چند دنوں میں ہم زیادہ
शिद्दत से देख रहे हैं। आलमी मीडिया पाकिस्तान को एक जौहरी क़ुव्वत की सियासी और मुआशी बहरानी कैफियत और सिक्योरिटी ख़तरात पर दुआइयाँ दे रहा है कि एक जौहरी क़ुव्वत इस वक्त बदतरीन सियासी और माशी और सिक्योरिटी बहरान से गुजर रहा है। यकीनन पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार जौहरी ताकत है, हमारे एटमी असासे इंतहाई महफूज है, लेकिन आलमी मीडिया ख़दशात पैदा कर रहा है और इसकी वजूहात भी है। और अगर इन खुदा नखास्ता हम इन बहरानों से ना निकल सके तो यकीनन ये एक बहुत ही एक तशवीशनाक सूरत हाल होगी। और उसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि दुनिया हमें एक जौहरी ताकत के तौर पे पहचानती है। इस तशवीशनाक मामलात पे, इस पस मंज़र पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा, साबिक कमांडर हैं आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के और हमारी फ़ौज के साबिक लेफ्टिनेंट जनरल। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि पिछले कई दिनों से ज़ाहिर है कि पूरी दुनिया बहुत तशवीश में है। हमारे पाकिस्तान की माशी हालात की वजह से, हमारी सियासी तक़सीम की वजह से, हमारे यहाँ दहशतगर्दी के में लौट आने की वजह से, हमारे पड़ोस में अफ़गानिस्तान में अफरा तफरी की वजह से, हमारे अतराफ़ में जो सूरत हाल है उसकी वजह से। मगर अब हम ये देख रहे हैं आलमी मीडिया में और जो आलमी नामी ग्रामी थिंक टैंक्स हैं वो पाकिस्तान के बहरान का जब जिक्र करते हैं तो दुनिया को याद दिलाते हैं कि पाकिस्तान एक जौहरी ताकत है और वहाँ ये एक दगरगू कैफियत है। तो ये एक हमारी अपनी परेशानी एक जगह, मगर दुनिया में इस पर इसका जो एंगल लिया जा रहा है वो शायद बहुत तशवीशनाक है। जी खान साहब, ये पाकिस्तान की जो जौहरी ताकत है, जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला के फजल से एक इतनी मजबूत मुल्क बना दिया है पाकिस्तान को, वो दुनिया की नज़र में आज से नहीं बहुत पहले से खटक रहा है। और ये आपको याद हो जब पिछले दहाई में दहशतगर्दी ने थोड़ा ज़ोर पकड़ा था तो सबसे पहले ये कहा गया था कि पाकिस्तान के जो एटमी असासे हैं ये ख़तरा है कि दहशतगर्दों के हाथ में ना पड़ जाएं। और यहाँ तक भी रिपोर्ट हुआ था कि जो अमेरिकन की स्पेशल टीम ट्रेन की गई है जो दुबई तक आकर रुक गई थी कि अगर ज़रूरत पड़े तो जाकर वो उन पर कब्ज़ा कर लें ताकि दहशतगर्दों के हाथ में ना पड़े। दूसरा अंडरलाइंग आइडिया देखिए, बार बार जो कहा जाता है कि पाकिस्तान एक मुतवाज़न मुल्क नहीं है, पाकिस्तान में लॉपसाइडेड सोच है, पाकिस्तान में दहशतगर्दी फ़रोग़ पा रही है। और यही इसके बैकड्रॉप में जब देखते हैं कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासे हैं तो उनको डर ये है कि इस सूरत हाल में पाकिस्तान को एक्सट्रीम स्टेप ना ले ले या पाकिस्तान के जो असासे हैं ये गैर महफूज होकर दुनिया के लिए मसला न बन जाए। हालांकि तारीख़ इससे बहुत मुख्तलिफ है। सबसे ज़्यादा जो मसाइल पैदा हुए हैं वो अमेरिका ने ख़ुद किए हैं, उनके ऐसे असासे गुम भी हुए हैं और अभी तक मिले भी नहीं हैं उनके। उसके बाद भारत में देखिए तो पिछले साल सिर्फ पिछले साल 3 बहुत बड़े ऐसे स्मगलिंग रिंग पकड़े गए जो कई शेयरों के हिसाब से फ़िज़ाइल मटीरियल स्मगल करने की कोशिश कर रहे थे। अल्लाह का फज़ल है कि पाकिस्तान के असासे न सिर्फ महफूज हैं, दुनिया इसको तस्लीम भी करती है, बल्कि ये असासे अल्लाह तक के फजल करम से इस हालत में हैं कि कोई भी दुनिया की ताकत, और ये मैं बड़ा ज़िम्मेदारी से आपको बताना चाहता हूँ कि दुनिया की कोई ताकत जो कोई भी हरबा इस्तेमाल कर ले, अल्लाह के फजल करम से हमारे उन असासों को नुकसान नहीं पहुँचा सकती। और जब मैं कोई ताकत कहता हूँ तो आप समझ रहे हैं कि मैं इनकी बात कर रहा हूँ ये, और उनकी नज़र में ये खटकते रहे हैं। अब जब भी ये मीडिया में इसको ज़ोर इसलिए दिया जाता है कि दुनिया की नज़र में पाकिस्तान को फिर एक ऐसी रियासत के तौर पे पेश किया जाए जो स्टेबल नहीं है, जो किसी को भी खुदा न खास्ता अंदर से इम्प्लोड कर सकती है। सब ये जो आपने पस मंज़र पेश किया अल्हम्दुलिल्लाह ये 100% दुरुस्त है, दुनिया इससे बिल्कुल किसी को इस पर इख्तलाफ नहीं है। मगर हमें भी तो कुछ करना होगा ना जनरल साहब कि हम अपना जो तसव्वुर और तासुर उभर रहा है, मिसाल के तौर पे इस पूरे हिजानी कैफियत में, सियासी मुआशी सिक्योरिटी हिजानी कैफियत में, अगर प्राइम मिनिस्टर ने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और एक इनिशिएटिव शुरू किया था कि चले सारे मिल के बैठते हैं और इसको तय करते हैं, फिर वो कहीं खो गई, उसका कोई जिक्र नहीं, उसकी कोई तारीख नहीं, फिर अचानक उसका बिल्कुल भूल गए खुद प्राइम मिनिस्टर और उनकी हुकूमत और तमाम चीज़ें। इसमें किसी दुनिया का तो हाथ नहीं है ना। और इस दौरान हम बुरी तरह से हमारा मेल्टडाउन जो है ना
اکنامک میلٹ ڈاؤن وہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے، کیونکہ ہم انہی کے سامنے ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں نا کہ ہماری مدد کیجئے. تو آخر ہمیں بھی تو کچھ اپنے لیے کرنا ہوگا نا کہ ہمارا جوہری قوت کا، مضبوط جوہری قوت کا تصور خراب نہ ہو. جی خان صاحب بالکل صحیح کہا آپ نے. میں تو حیران ہوں کہ ہماری جو سیاسی لیڈرشپ ہے انہوں نے پاکستان کے جو کرائسس کی اناٹمی ابھی تک ڈسکس نہیں کی بیٹھ کے. بلا لی انہوں نے کانفرنس تو بلا لیتے مل کے بات کرتے، لوگوں کے پاس چلے جاتے. اگر اتنی درد تھا ان کا دل میں تو چلے جاتے ان کے پاس، خان صاحب کے پاس چلے جاتے. خان صاحب کے اوپر اونس ہوتا کہ اگر وہ انکار کرتے وہ خود اپنے ہی اندر سے جو ان کے مسائل ہیں جس پی ڈی ایم کے اندر سے وہ ایک وجہ بنتے ہیں ان کے لیے. پھر ان کا فوکس نہیں ہے. خان صاحب بدقسمتی اس بات کی ہے کہ فوکس نہیں ہے. ان سارے کرائسس کا جو چیزیں ہم حل کر سکتے ہیں امیجیٹلی ان کی طرف ہم قدم بڑھانا چاہتے نہیں ہیں. سیاسی استحکام وہ پہلی منزل ہے، وہ پہلا قدم ہے جو ہمیں اٹھانا پڑے گا. جب تک وہ نہیں آئے گا آپ کا تو معاشی بحران کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، وہ تو حالات دن بدن بگڑ رہے ہیں. اس کا امیجیٹ تو کوئی سولوشن ہمارے پاس نہیں ہے. تو ہمیں ایک متحد قوم کے طور پر آپس میں سیاسی اختلافات رکھتے ہوئے ہم نے دنیا کو یہ بتانا ہے کہ ہم اپنے مسائل حل کرنے کی نہ صرف اہلیت رکھتے ہیں، ارادہ رکھتے ہیں، بلکہ اس کی طرف آگے بڑھ بھی رہے ہیں. اس کے لیے پہلے تسلیم تو کریں کہ پاکستان کے مسائل کیا ہیں، ان میں سے کون سے ایسے مسائل ہیں جو امیڈیٹلی حل ہو سکتے ہیں، کون سے ان کو. جنرل صاحب آپ یہ فرمائیے گا، اپنے وسیع تجربے اور ماشاءاللہ بے پناہ وہ تجربہ ہے اور آپ کی انڈرسٹینڈنگ یہ پوری صورتحال میں، جب ہم جیسی جوہری قوت جو دنیا کی آنکھ میں کھٹکتی ہے اس کا اکنامک میلٹ ڈاؤن نظر آئے گا، اس کا وہ کنٹری بری طرح سے پولیٹیکلی ڈیوائیڈڈ ہوگی جیسے کہ آج ہے. مطلب ایک ایسی تباہی خط تنسیق ہے ملک کے درمیان جس نے بالکل ملک کو تقسیم کر کے رکھا ہوا ہے. ہمارے یہاں دہشت گرد اس کمزوری کو بھاپتے ہوئے لوٹ کے آ گئے ہیں. آپ نے دیکھا کہ کتنا بڑا واقعہ پشاور میں ہو گیا ہے، اس کے بعد ہمارا فی الحال تو کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے تو یہ آخری واقعہ اللہ کرے ہو، لیکن شاید یہ آخری واقعہ نہیں ہے اور یہ ایک نئے دور کی ابتدا ہو گئی ہے پاکستان میں. تو آفٹر آل اس بھیانک پورے منظرنامے میں ہمیں اس بات سے آگاہ ہونا ہوگا نا کہ ہمارے جو ایگزسٹنشل تھریٹ بن رہا ہے یہ ساری صورتحال، اور دنیا اگر اس پوری صورتحال میں ہمیں اللہ نہ کرے اس طرح کی کیفیت میں بات دیکھے گی تو پھر سوالات اٹھائے گی نا جو کہ ہمارے لیے بہت ان سے نمٹنا اس کمزور معاشی حالت میں، اس کمزور اندرونی خلفشار میں اس سے نمٹنا ہمارے لیے مشکل ہوگا نا سر. جی خان صاحب یہی عرض کر رہا ہوں کہ بھئی جب پاکستان کے اندر سے ہم خود احساس نہیں کر رہے اس چیز کا، جب جو ہمارے دعویٰ دار ہیں ہمارے حکمران ہونے کے، سیاسی لیڈرشپ کے جو دعوے دار ہیں، جب وہ خود اس کا احساس نہیں کر رہے کہ پاکستان کے خطرات کس قدر شدید ہیں اور آئے دن بڑھ رہے ہیں، اور ان کو خطرات کو کم کرنے کے لیے کم از کم آپ نے کوئی قدم ایک تو اٹھانا ہے نا. ابھی تک اس قدم کو اٹھانے کو ہم تیار نہیں ہیں. باتیں آپ سن لیجئے ان سے جو بھی کرنے چاہتے ہیں. جب تک خود بحیثیت قوم ہم ایک ذمہ دار قوم کے طور پہ سامنے نہیں آئیں گے، اور کہ سب سے پہلا جو ہوگا وہ آپ کے قوم میں اتحاد کی ضرورت ہے. اتحاد اس لیے نہیں کہ بھئی آپ ہر چیز بھول کے سب ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو جائیں گے، سیاسی اختلافات رہیں گے، لیکن ان سب کے باوجود دنیا آپس میں مل کے بیٹھ کے اپنی ملکی مسائل تو حل کرتی ہے نا. ہم اس طرف جانے کو تیار نہیں ہیں. ہم جو سخت فیصلے کرنے ہیں اس کو تیار نہیں ہیں ہم لوگ. ہم اپنے جو ایک چھوٹے چھوٹے مفادات کے دائرے میں پھنس کے رہ گئے ہوئے ہیں، اس سے باہر نکلنے کو تیار نہیں ہیں. خان صاحب بالکل آپ نے صحیح کہا. آج کے دور میں ہر چیز جب آپ دیکھتے ہیں، سیاسی ابتری دیکھ لیجئے، معاشی میلٹ ڈاؤن دیکھ لیجئے، آپس میں جس طریقے سے انتشار ہے وہ دیکھ لیجئے، جو گالنگ بلوچ ہو رہی وہ دیکھ لیجئے. تو وہ جو دشمن کوشش کر رہا تھا کہ 5th جنریشن وار کے ذریعے پاکستان کو اندر سے کمزور کرے، دشمن کو تو کوئی ضرورت ہے نہیں اس بات کی. ہم خود جو اپنی جڑیں کاٹنے پہ بیٹھے ہوئے اس چیز کے لیے، سب سے پہلے خود اپنا ہاتھوں میں روکنے ہوں گے نا. ہاتھ سے آ رہی ہیں تو پہلے رکھیں گے تو ہی بات کریں گے نا ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کے. تو جنرل صاحب کتنا ہم انتظار کریں کہ یہ صورتحال ہو، کیونکہ دیکھیں اس وقت ہم ریزروز جو ہیں ہمارے وہ 2.8 ارب ڈالر کے خالی ریزرو رہ گئے ہیں. ہمارے پڑوس میں صرف ایک بزنس گروپ نے 6 اسٹاک مارکیٹ کے سیشنز میں 100 ارب ڈالر ضائع کیے. ہمارا مقابلہ کہیں کسی سے نہیں ہے اور یہ ایوری ڈے ڈپلیٹ ہو رہا ہے. ہم آئی ایم ایف کے پاس گئے تھے، اب سے لے کے آئی ایم ایف کا پروگرام اپروو ہو جائے تقریباً 1.5 ماہ لگ جائیں گے. ایک دن ہمارے لیے کرٹیکل ہے، اور اس دوران جو ہے وہ ایک آل پارٹیز کانفرنس کی تجویز پرائم منسٹر نے دی اور اس کے بعد خود ہی اس کو بھول گئے.
خود ہی اس کو جو ہے وہ غائب کر دیا. اور یہ سارے ٹیررسٹ تھریٹ تو ہمارے لیے تو ایوری ڈے امپورٹنٹ ہے. اور اگر پولیٹیشینز نہیں اٹھتے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے تو ہم کیا کریں؟ دیکھیے خان صاحب، میں نہ چاہتے ہوئے بھی میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں. جناب منیر صاحب سے میں ڈائریکٹلی مخاطب ہوں آپ کے پروگرام کے تھرو. نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے ہمارے لیے اس وقت. پاکستان کی سالمیت داؤ پہ لگتی جا رہی ہے. اور یہ جس طرف ہم اشارہ کر رہے ہیں کہ ملک کو اتحاد کی ضرورت ہے، مل کے بیٹھنے کی ضرورت ہے، اکٹھے مل کے حل نکالنے کی ضرورت ہے، وہ آلریڈی ہم اس سے میرا خیال ہے لیٹ ہو گئے ہیں. اس کو جتنی جلدی ہو سکے، اگر میرا بس چلے، میں کچھ کر سکوں، تو میرا خیال ہے کل میں پکڑ کے سب کو بٹھاؤں کہ بیٹھیے اینڈ ہیمر آؤٹ اے سولوشن فار پاکستان. پلیز کوئی بٹھائے ان کو لے کے، کوئی خود نہیں بیٹھنے کو تیار. یہ تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت ہی پاکستان کے قابل قدر سابق سینئر آفیسر ہیں، ہماری اسٹریٹجک کمانڈ فورس کو لیڈر رہ چکے، اس کو کمانڈ کر چکے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر.